वेलकम बैक। पाक न्यूजीलैंड तीसरा वनडे और न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को तीसरा वनडे भी हरा दिया है। इससे पहले पाकिस्तान की न्यूजीलैंड के खिलाफ 9वीं विकेट 218 रन पर गिरी थी और पाकिस्तान की 8वीं विकेट 212 रन पर गिरी थी। नुमाइंदा खसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी हमारे साथ मौजूद है। शाहिद साहब, वनडे में भी व्हाइट वॉश कर दिया न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को। जी हाँ, ये तीसरी दफा पाकिस्तान को न्यूजीलैंड ने अपने होम ग्राउंड्स पर व्हाइट वॉश किया। 2015 में 2-0 हराया था, 2 ही मैच थे। 2018 में भी इसी तरह का रिजल्ट आया था कि पाकिस्तान 5-0 हारा था। इस दफा पाकिस्तान चूंकि 3 वनडे थे इसलिए 3-0 से हारा। 43 रन की ये शिकस्त आज तीसरे वनडे में हुई। बहुत ही बुरी बॉलिंग की पाकिस्तान ने आज। आखिरी 5 ओवर में फिर पाकिस्तान ने 53 रन दिए। फिर बैटिंग अच्छा खासा एक प्लेटफॉर्म सेट हुआ था, लेकिन शुरू से ही पाकिस्तान की जो बैट्समैन हैं वो 4.5 रन के एवरेज से खेलते थे। जब आप 6 रन का आपको एवरेज चाहिए होता है और आप 4.5 रन से खेलते हैं तो फिर वो बढ़कर 8.5 और फिर 10 पर पहुंचा। और आखिरी 10 ओवर में अलबत्ता उस वक्त भी ऐसा था कि पाकिस्तान मैच जीत सकता था। 98 रन चाहिए थे, 6 विकेटें थी, लेकिन आगे पीछे फहीम अशरफ और रिजवान आउट हुए। फिर एक 36 की पार्टनरशिप हुई, आगे पीछे नसीम शाह और ताहिर तैयब आउट हुए। तो पाकिस्तान का ये बहुत ही मायूस कुन दौरा इख्तिताम पजीर हुआ इस 3-0 की शिकस्त के साथ। और अब बहुत कुछ सोचना होगा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को, पाकिस्तान की टीम मैनेजमेंट को और कप्तानों को कि क्या किया जाए और इस जो तनज़्ज़ुली का शिकार हुई है पाकिस्तान की टीम, उसको किस तरह दूर किया जाए। तो शाहिद साहब, इस शिकस्त की वजह क्या बनी? टीम कम तजुर्बेकार थी, हालात मुश्किल थे, या फिर अपनी गलतियों की वजह से हारे? नहीं, वनडे में तो इतनी तजर्बाकार टीम थी, अच्छी खासी तजर्बाकार टीम थी। इसमें बाबर आजम वापस आ गए थे, मामूल हक वापस आ गए थे, रिजवान वापस आ गए थे। हाँ, T20 की टीम फिर थोड़ी नातजर्बाकार थी, कुछ नए खिलाड़ी शामिल किए थे, लेकिन वनडे की टीम तो बहुत अच्छी थी। एक मैच जो दूसरा मैच था हैमिल्टन का, उसमें थोड़ी सी कंडीशन मुश्किल थी पाकिस्तान के लिए, स्विंग और सीम हो रही थी, लेकिन बड़े गलत फैसले किए पहले मैच में, गलत सिलेक्शन की। 4 ही बॉलर्स के साथ गए और 5वें बॉलर को जो पार्ट टाइम 2 बॉलर कराए उन्होंने 118 रन दे दिए। दूसरे मैच में भी गलत सिलेक्शन की। सुफियान मुकीम को पहले मैच से यूज करना चाहिए था, उन्होंने आज भी अच्छी बॉलिंग की, दूसरे वनडे में भी अच्छी बॉलिंग की। तो गलतियों का मजमूआ है, इसीलिए रिजल्ट आया है। तो शाहिद साहब, आपने बोला कि टीम तजुर्बेकार थी, तो हम न्यूजीलैंड की तरह क्यों नहीं खेल पाते? उनके बैट्समैन को देखें, पूरे एतमाद बैटिंग करते हैं, तो हम वैसा क्यों नहीं खेल पाते? बिल्कुल, ये तो बात सोचने वाली है। और हमारे तजुर्बाकार खिलाड़ी जैसे बाबर आजम है, उन्होंने जिस तरह पहले मैच में रन बनाए 78, लेकिन मैच न जितवा सके। आज उन्होंने 50 रन बनाए, बहुत ही खराब शॉट मारकर वो आउट हुए। 37 रन रिजवान ने बनाए, कोई मैच विनिंग परफॉर्मेंस नहीं दिखा पा रहा। और ये चीजें अब जाहिर है कप्तान रिजवान को भी सोचती होंगी। हेड कोच आकिब जावेद अगर वो आगे जाना चाहते हैं, अभी तक वो पूरी कोच थे, इस दौरे पर भी उनको मुकर्रर किया गया था, तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को ये सारे फैसले करने पड़ेंगे। न्यूजीलैंड की सी, बल्कि आखिर में तो उनकी सी टीम भी नहीं रही। उनके मार्क चैपमैन इंजर्ड हो गए, जो कि पहले मैच में उन्होंने बड़ी जबरदस्त सेंचुरी बनाई थी। तो ये सिस्टम की खराबी है। न्यूजीलैंड का सिस्टम बहुत अच्छा है कि उनकी कोई भी प्लेयर आता है, आज भी जो दूसरा मैच अपना वनडे खेले थे रिस मारियू, उन्होंने 50 रन बनाए। तो उनके प्लेयर पुख्ता होके आते हैं अपने सिस्टम से। हमारे सिस्टम से जो प्लेयर निकल कर आते हैं वो इतने अच्छे और डेवलप प्लेयर नहीं होते। शाहिद साहब, साथ रहेगा साबिक क्रिकेटर कामरान अकमल भी हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान, न्यूजीलैंड ने वनडे सीरीज में भी पाकिस्तान का व्हाइट वॉश कर दिया, क्या कहेंगे इस पर आप? अफसोस ही करेंगे और क्या कर सकते हैं। हमारी क्रिकेट टीम जिस तरफ जा रही है, हमारी क्रिकेट किस तरफ जा रही है, सबको इल्म है क्यों जा रही है, क्या वजह ऐसी रही है। 5-6 साल से हम कहते हुए आ रहे हैं, इस चैनल के प्लेटफॉर्म पे बताते आ रहे हैं, लेकिन किसी को कोई असर नहीं हो रहा। तो ये नताइज तो हमें देखने पड़ेंगे। जब आप मैरिट को ख़त्म करेंगे, प्रोसेस को ख़त्म करेंगे, तो फिर ऐसे हमें कई वाइट वॉश आने वाले टाइम पे भी देखने पड़ेंगे। जो ग्रेड 3 की टीमें हैं, ग्रेड 4 की टीमें हैं, उनके साथ अब मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान की टीम को कंसिडर करना पड़ेगा एसोसिएट मेंबर के साथ। अच्छा कामरान, आप क्या समझते हैं हुआ क्या और क्या लगता है क्या वजह बनी? साथ ही ये भी कहिएगा कि अब क्या होना चाहिए, फौरी तौर पर क्या हंगामी इकदाम किए जाएं कि टीम में बेहतरी लाई जा सके? बेहतरी उस वक्त ही आएगी पाकिस्तान की टीम में जब तक आप एक प्रोसेस के साथ प्लेयर्स नहीं लाएंगे, मेरिट पे नहीं लाएंगे, लाइकिंग डिसलाइकिंग पाकिस्तान की क्रिकेट को
دیمک کی طرح کھا گئی ہے. تو یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے اور پھر ہی جا کے کرکٹ بہتر ہوگی. آپ پاکستان ٹیم میں پلیئرز وہی آنے چاہیے جو ایکسپیرینس ہو, جن کے ساتھ 2 سے 3 سیزن ڈومیسٹک کے لگے ہوں, اور ریڈ بال کرکٹ کو اہمیت دینی پڑے گی. آپ کی بیس بہت میرے خیال سے خراب ہوتی جا رہی ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا. تو یہی چیزیں ساری کرنے والی اور بڑے سخت ڈیسیژن لینے والے ہیں. جو اپنا کرتے ہیں سائڈ پہ ہو جاتے ہیں, ٹیم کے پلیئرز آ کے بول رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ غلط چیزیں ہو رہی ہیں. یونٹی کے ساتھ نہیں کھیلا جاتا, پلیئرز خود بتا رہے ہوتے ہیں, پھر کچھ نہیں ہو رہا ہوتا. تو جب آپ ایسی چیزیں چھوڑیں گے کرکٹ میں, ایسی چیزوں کے ساتھ کمپرومائز کریں گے تو کرکٹ بہتر نہیں ہوگی. تو میرے خیال سے ایک تو پروفیشنلی ڈیل کرنا پڑے گا, چلانی پڑے گی, پھر جا کے ڈیسیژن بہتر ہوں گے. دیکھیں دنیا کی ٹیمیں کہاں سے کہاں چلی گئی, ہم کہاں سے کہاں چلے گئے. ہم تو اب تو افسوس ہوتا ہے کہ ہم 90s والی کرکٹ بھی نہیں کھیلتے, 80s والی کرکٹ بھی نہیں کھیلتے. ہم تو اب وہ کرکٹ کھیلتے ہیں ڈر پوک, جو پلیئرز نہیں ہوتے, جن کا دل ہی نہیں ہوتا, جن کو گیم اویئرنیس کا پتہ نہیں ہوتا. ان سے زیادہ تو اب میرے خیال سے اسٹریٹ کرکٹ میں آئیڈیا ہوتا ہے کہ کیسے کھیلنا ہے, سڑک پہ کہاں پہ آؤٹ ہے, کہاں پہ رنز ہیں, وہ چیزیں ساری, وہ کیا نام ہے, کام وہاں پہ ہو رہا ہوتا ہے جو پاکستان ٹیم میں نہیں ہو رہا تھا. پاکستان ٹیم کو انٹرنیشنل ٹیم تھوڑی سمجھا ہوا, یہ تو اکیڈمی بنایا ہوا, یہیں پہ آ کے سب کچھ سیکھتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا سسٹم ختم ہو گیا ہوا ہے. اور سینئر کھلاڑیوں کے رول کو کیسے دیکھتے ہیں اس تمام سیریز میں؟ دیکھیں سینئر کھلاڑیوں کو میچ جتوانے چاہیے, سیٹ ہو کے آؤٹ ہوئے ہیں. اب 25-30 پہ آؤٹ ہونا تو یہ تو میرے خیال سے ایکسیپٹیبل نہیں ہے کسی بھی ٹیم کے لیے. اور اس کے ساتھ دیکھیں سینئر کی بات نہیں, یہاں پہ ایز اے ٹیم جب تک نہیں کھیلیں گے. اب نیوزی لینڈ کی ٹیم میں تو ان کی پوری کی 13 سے 14 لڑکے نئے کھیل رہے ہیں. دیکھیے یونٹی کے ساتھ کھیلتے ہیں, ایک اچھا گیم پلان ہوتا ہے, گیم اویئرنیس ہوتی ہے. جو پلیئرز آئے ہیں وہ سسٹم کے ساتھ آئے ہیں, ایسے نہیں انہوں نے فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے نہیں کھلایا. ان کے کوچ کی کوئی لائکنگ نہیں ہے, ان کے کپتان کی کوئی لائکنگ نہیں ہے, ان کے چیف سلیکٹر کی کوئی لائکنگ نہیں ہے. تو انہوں نے ٹیم نیوزی لینڈ کو سامنے رکھتے ہوئے, نیشن کو سامنے رکھتے ہوئے بنائی ہے. ہم لوگ سوری ٹو سے کسی کی نیت پہ شک نہیں ہے, لیکن ہم لوگ ایسے ٹیمیں بنا کے کھلا رہے ہیں جو رزلٹ ہم لوگوں کو یہ دیکھنے پڑ رہے ہیں. اور کامران رضوان کی کیپٹنسی اور ساتھ ہی انہوں نے جو مسلسل ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے آج میرے لیے سرپرائز تھا. میں نے کہا چلے آپ پہلے 2 میچز میں بڑے اچھے ٹاس جیتے ہیں, آپ کامیاب نہیں ہوئے اور بالنگ اچھی نہیں ہو رہی, آپ پھر پلان بی اپلائی کرتے ہیں. صرف رضوان کی بات نہیں, اوور آل مینجمنٹ کو سوچنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے بارش ہوئی ہے لیکن ہم لوگ سیریز ہار گئے ہوئے ہیں, ڈیڈ ریبل یہ میچ ہے, ہم لوگوں نے وائٹ واش سے بچنا ہے. تو آپ پہلے بیٹنگ کریں, شاید ہم لوگ کامیاب ہو سکے, ایک اچھا ٹوٹل لگا سکے, ان کو انڈر پریشر لا سکے. وہ سفیان کو اتنا مشکل کھیل رہے ہیں, ہمارے فاسٹ بالر وہ ڈیلیور نہیں کر کے دے رہے, تو وہ ابرار کو آج کھلا لے. نئی ٹیم ہے, فرسٹ ٹائم فیس کریں گے, شاید ابرار اور سفیان ہمیں وہ رول پلے کر سکے جو ہم لوگ اپنے فاسٹ بالر سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, نئے بال کے ساتھ آؤٹ کرنا. ہم 7-7 8-8 اووروں میں ٹاس جیت کے 50 کروا رہے ہیں, ہم 5واں اوور کروا رہے ہیں نئے بال کے ساتھ, تو سلپ نہیں ہے. تو پھر کیا فائدہ ٹاس جیت کے بالنگ کرنے کا. تو یہی پہلے بیٹنگ کر کے ایک اچھا ٹوٹل لگا کے چانس لیتے, شاید اس میں یہ نیوزی لینڈ کی ٹیم ٹریپ ہو جاتی. لیکن وہ پروفیشنل ہی ہیں, کھیلتے ہیں, گیم اویئرنیس ان کی بڑی زبردست ہے, گیم پلان بڑا زبردست ہوتا ہے, جس سے وہ دیکھیں پریشر سے نکل جاتے ہیں, رن کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا شاہد ہاشمی, کامران اکمل گفتگو کرنے کے لیے. کپتان محمد رضوان کہتے ہیں نیوزی لینڈ نے ہم سے بہتر کرکٹ کھیلی. نیوزی لینڈ میں ایشین ٹیم کے لیے کنڈیشنز چیلنجنگ رہتی ہیں. Disappointing series for us. I give him credit to the New Zealand all departments because they played really well from last couple of months. We know that this is the condition for his Asian condition is difficult here. We need to improve it. That's it. We go and we discuss about these all the things which we learn from here and we will fix it inshallah. PSL for us is like big tournament in Pakistan and hopefully our nation will be enjoying because we didn't give him the result or expectation from the peoples who going to get from us. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ آئی ایم ایف نے گورننس میں بہتری اور کرپشن کے خاتمے کے لیے دوسرا مشن بھیجا ہے. وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا ہے آئی ایم ایف مشن 30 محکموں کے ساتھ کارکردگی بہتر بنانے کے لیے مذاکرات کرے گا. آئی ایم ایف حکام وزارت خزانہ, اسٹیٹ بینک, ایف بی آر, آڈیٹر جنرل, نیب, ایف آئی اے, اوگرا, نیپرا, پی ٹی اے اور دیگر حکام سے مذاکرات کرے گا. آئی ایم ایف مشن نے 6 فروری سے 14 فروری 2025 کو پاکستان کا دورہ کیا تھا, جس میں متعدد اسٹیک ہولڈر سے ملاقاتیں کی تھیں.
दरियाए सिंध से नई नहरें नामंजूर। बिलावल भुट्टो का वजीर आजम से मंसूबा वापस लेने का मुतालबा। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की बरसी पर गढ़ी खुदा बख्श में जलसे से खिताब में कहा, हुक्मरान अवाम की आवाज सुने। केनाल्स इशू पर पीपी अवाम के साथ खड़ी होगी, हुकूमत के साथ नहीं। दुनिया को बताए हमारे दरियाए सिंध को बचाना है। केनाल्स नामंजूर है। हर वो पॉलिसी जिसकी वजह से वफाक को नुकसान हो रहा हो वो वापस लिया जाए। सिंध के अवाम का आवाज सुनो, जनूबी पंजाब के अवाम का आवाज सुनो। पीपल्स पार्टी अवाम के साथ खड़ी होगी, आपके साथ खड़ी नहीं होगी। पीपल्स पार्टी ही अकेला पानी का मुनसिफाना तकसीम पाकिस्तान भर में और आलमी सतह पे लगते आ रही है। 4 साल से नस्ल दर नस्ल एक ही काम हमें आता है कि दरिया के साथ रहना है और काश्त करना है। सबसे पहले आवाज किसने उठाई? मैंने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। इनको आज याद आया, मगर ये वो कुव्वतें हैं ना, क्या करे, उनको तो जरदारी फोबिया है। हर डिवीजन में जाएंगे, पहला जलसा वो इनकलाबी शहर हैदराबाद से शुरू करेंगे। वफाक को बचाएंगे, पाकिस्तान को बचाएंगे। मौसमी तब्दीली की जंग जिसमें पानी का मुनसिफाना तकसीम का जम शामिल है, उसमें तो हम पाकिस्तान क्या, मैंने ये तो जंग आलमी सतह पे लड़के आया हूं। ये जो एक जमाने में माइटी इंडस कहा जाता था, इसको हमने बचाना है। हम तो पाकिस्तान खप्पे कहने वाले हैं, ये ना खप्पे कहने वाले तो नहीं है। हुकूमत ने हमसे तय भी किया था कि चारों सूबों की जो पीएसडीपी है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग मिल के बनाएंगी। उस मशावरत के बगैर हम किसी बजट को वोट नहीं देंगे। कैनाल्स पर सियासत हो रही है, जलसों से मसाइल का हल नहीं निकल सकता। पीपल्स पार्टी वाले हम पर गोलाबारी करते रहते हैं, इन्हें सिर्फ सियासत करनी चाहिए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का बिलावल भुट्टो की तकरीर पर रद्द-ए-अमल। कहा, सिंध का पानी पर सियासत करना तकलीफ दे बात है। सदर ने समरी पर दस्तखत किए हुए हैं। चंद यूट्यूबर्स को पाकिस्तान की खुशी से तकलीफ होती है। को रिस्पॉन्ड इसलिए नहीं करना चाहती, मैं नहीं समझती कि जलसों में खड़े होकर इस मसले का कोई हल हो सकता है। वो अगर वफाक का बजट बनाने के लिए, फंड लेने के लिए बाकी हुकूमत को जो है वो बैठकर बात कर सकते हैं, उनको इसके ऊपर भी बात करनी चाहिए। और जो सदर पाकिस्तान की मंजूरी है, डॉक्यूमेंटेड है, ये कहना कि जी हो नहीं सकता, ये हुआ नहीं, हमारी कोई लड़ाई नहीं है। वो हमारे इत्तेहादी हैं, वो हमारे पर गोलाबारी करते रहते हैं। वो पंजाब का उनके लोग उठे थे, उन्होंने कहा पंजाब का पानी जो है वो यहाँ से काटेंगे कि वहां से काटेंगे। सिंध वाले कहते हैं हमारा पानी है। तो मैंने तो कहा था भाई पहले चेक कर लो और तय कर लो ये कौन सा पानी है। और सिर्फ कैनाल के मामले के ऊपर सियासत हो रही है। खास तौर पर सिंध जो है वो पानी के मामले पे सियासत करे तो ये तकलीफ दे बात है। पाकिस्तान में दहशतगर्दों और सहूलतकारों के लिए कोई जगह नहीं है। किसी को बलूचिस्तान के अमन में खलल डालने की इजाजत नहीं दी जाएगी। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश करने वालों से रियासत पूरी ताकत से निपटेगी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने हर कीमत पर बिला तफरीक दहशतगर्दी खत्म करने के अज़्म का इयादा किया। हुकूमत और रियासत मुखालिफ तकरीरों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया है। तर्जुमान बलोचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद का कहना है सरदार अख्तर मेंगल रेड जोन में धरना देने की जिद पर कायम है। हुकूमत ने उनको शाहवानी स्टेडियम सरियाब रोड तक मार्च की पेशकश की है, वो न माने तो हुकूमत के पास दीगर ऑप्शंस मौजूद हैं। अख्तर मेंगल मुतालबा BYC क़यादत की रिहाई थी। BYC की क़यादत बिलखुसूस डॉक्टर सबिया की जानिब से ऐसी तकरीर की गई, उस तकरीर पर तशवीश है, उस पर जो कानूनी कार्रवाई बनती है उसका आगाज हो चुका है। और BYC क्या है, सवाल का जवाब मीडिया को BYC से लेना चाहिए। हुकूमत इसके मुतालिक कोई फिलहाल राय नहीं। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल की जानिब से सूबाई हुकूमत के खिलाफ जो हर्जा सराई की गई उसका जवाब देने का इख्तियार पूरी तरह रखते, लेकिन पॉलिटिकल प्रोसेस के दौरान कोई ऐसी बात ना की जाए जो उसे डीरेल करे। फिलहाल ये मौका नहीं है कि उन्हें इस बात का जवाब दिया जाए। सरदार अख्तर मेंगल के साथ 2 दौर वुज़रा की कमेटी ने की है। जो वुज़रा की मुज़ाकराती कमेटी जिसे सरदार अख्तर मेंगल अपने दावे में कहते हैं कि बेख्तियार थी, सरदार अख्तर मेंगल के 3 बड़े मुतालबात थे। BYC की क़यादत या डॉक्टर महारंग की रिहाई थी, जिस पर सूबाई हुकूमत का मौक़िफ़ वाज़ेह था कि अदालतें अगर उन्हें रिलीफ फराम करती हैं तो सूबाई हुकूमत को कोई एतराज़ नहीं होगा।
وہ اس بات پر بضد ہیں کہ ان کا دھرنا ریڈ زون میں ہوگا. جس مطالبے کو تسلیم کرنے کو حکومت تیار نہیں ہے. وہ لانگ مارچ کو دوبارہ کوئٹہ کی طرف لانے کا اعلان کر چکے ہیں. انہیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ صوبے میں اس وقت بھی دفاع 144 نافذ ہے، لیکن اگر اس کی خلاف ورزی کی کوشش کی جائے گی تو قانون اپنا راستہ لے گا. حکومت نے اپنی فلیکسیبلٹی ظاہر کر دی ہے. سردار اختر مینگل کو شاہوانی اسٹیڈیم کے لیے آفر کر دی ہے. اگر وہ فلیکسیبلٹی کے بجائے پولیٹیکل ضد پر قائم رہیں گے تو پھر لازمی سی بات ہے حکومت کے پاس بھی اور آپشنز موجود ہیں. لاہور ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستوں پر سماعت 10 اپریل کو کرے گا. عابد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. آگاہ کیجیے عابد. بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہیں اور جسٹس سید شہباز علی رضوی اور جسٹس طارق سلیم شیخ پر مشتمل 2 رکنی بینچ 10 اپریل سے جو ہے وہ ان درخواستوں پر سماعت کرے گا. عدالت نے تمام مقدمات کے جو تفتیشی افسران اور اسپیشل پروسیکیوٹر ہیں ان کو طلب کر رکھا ہے. میں بتاتا چلوں کہ انسداد دہشت گردی عدالت نے 8 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت کی درخواستیں خارج کر دی تھی، جس کے بعد انہوں نے لاہور ہائی کورٹ سے ضمانت کے لیے رجوع کر رکھا ہے. ان مقدمات میں جناح ہاؤس اور شادمان حملہ سمیت دیگر مقدمات شامل ہیں. اب ان جو ضمانت کی درخواستیں ہیں اس پر لاہور ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ 10 اپریل کو سماعت کرے گا. جی شکریہ آپ کا عابد. امریکی صدر ٹرمپ کے معاشی اقدامات نے سرمایہ کا دیوالیہ نکال دیا. وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق امریکی اسٹاک مارکیٹس میں 2 دنوں میں سرمایہ داروں کے $6.6 ٹریلین ڈوب گئے. S&P 6%، ڈاؤ جون انڈیکس 2221 پوائنٹ سے نیچے آ گیا. چینی ٹیرف لگنے کے بعد یورپین اسٹاک مارکیٹ تقریباً 4% مزید گر گئیں. ماہرین کا کہنا ہے ٹیرف سے امریکی صارفین کی آمدنی کم ہوگی اور معاشی نمو سست ہو سکتی ہے. چین سمیت دنیا بھر کے GDP میں بھی کمی آ سکتی ہے. امریکہ کے ٹیرف لگانے کے فیصلے پر چین نے جواب میں 34% اور کینیڈا نے امریکی گاڑیوں پر 25% ٹیرف لگا دیا ہے. امریکی صدر کے ٹیرف اقدامات کو بین الاقوامی مارکیٹس نے بھی مسترد کر دیا ہے. کئی اسٹاک مارکیٹس مندی کا شکار ہیں. چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے وقت آ گیا ہے امریکہ غلط کام کرنا بند کر دے، تجارتی شراکت داروں کے ساتھ برابری کی مشاورت کے ذریعے اختلافات کو حل کرے. پاکستان نے مہلک غیر قانونی ہتھیاروں کے حصول اور استعمال پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے دہشت گرد گروہوں کے زیر قبضہ غیر قانونی ہتھیاروں کے خلاف عالمی اقدام کا مطالبہ کیا. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے آریہ فارمولا اجلاس خطاب میں پاکستانی مشن کے کونسلر عاطف رضا نے کہا کہ کالعدم PLA مجید بریگیڈ سمیت دہشت گرد گروہوں کے پاس افغانستان میں چھوڑے اربوں ڈالر مالیت کے ہتھیار ہیں. یہ ہتھیار پاکستان کے شہریوں اور مسلح افواج کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں. دہشت گرد تنظیموں کو ہمارے مخالف ملک سے بیرونی امداد مالی معاونت حاصل ہے. Concern at the acquisition and use of modern and sophisticated illicit arms by terrorist groups such as Tehreek-e-Taliban Pakistan, a UN-listed terrorist organization which operates with impunity from Afghanistan, as well as the so-called Baloch Liberation Army and Majid Brigade. Terrorist armed groups are in possession of billions worth of illicit arms abandoned in Afghanistan, which are being used in violence against civilians and armed forces of our country. These terrorist entities also receive external support and financing from our principal adversary. پنجاب سے 260 افغان باشندوں کو آج تورخم بارڈر سے ڈیپورٹ کیا جائے گا. محکمہ داخلہ کا کہنا ہے 260 غیر قانونی افغان باشندے آج KP پہنچائے جائیں گے. 41 اوکاڑا، 46 ساہیوال، 47 بہاولپور، 54 رحیم یار خان اور 18 ننکانہ سے منتقل کیے جائیں گے. مظفر گڑھ سے 17 اور 37 کو حافظ آباد سے ہولڈنگ کیمپس منتقل کیا جائے گا. IG پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں لاہور سمیت صوبے بھر سے غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کے انخلاء کے اقدامات کا جائزہ لیا گیا. غیر قانونی مقیم باشندوں کو مخصوص پوائنٹ سے صوبے کی حدود سے باہر منتقل کیا جا رہا ہے. KP میں پولیس نے غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کی میپنگ شروع کر دی. پولیس کا کہنا ہے میپنگ کے لیے 90 سے زیادہ ٹیمیں تشکیل دی گئیں. ان میں پولیس، ضلع انتظامیہ اور دیگر متعلقہ محکموں کے اہلکار شامل ہیں. پشاور اور خیبر میں افغان باشندوں کی واپسی کے لیے قائم ہولڈنگ سینٹرز کو سیکیورٹی فراہم کی گئی ہے. بٹگرام میں جائیداد کے تنازع پر فائرنگ، ایک ہی خاندان کے 5 افراد کو قتل کر دیا گیا. فائرنگ میں 3 افراد زخمی بھی ہوئے جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا.
کوٹری ریلوے اسٹیشن کے قریب بوگی ٹریک سے اتر گئی. ریلوے حکام کے مطابق لاہور سے کراچی جانے والی علامہ اقبال ایکسپریس کی بوگی ٹریک سے اتری. ٹریک سے بوگی اترنے کے باعث کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. بوگی کو ٹریک پر بحال کرنے اور مرمت کا کام شروع کر دیا گیا ہے. حیدرآباد سے کوٹری آنے والی ٹرینوں کو متبادل ٹریک سے روانہ کر دیا گیا. کراچی میں عیسیٰ نگری کے قریب ٹرالر اور گاڑی میں تصادم. پولیس نے دونوں گاڑیاں PIB تھانے منتقل کر دی ہیں. قانونی کارروائی کی جا رہی ہے. مزید جانتے ہیں نذیر شاہ سے جو اس وقت تھانے میں موجود ہیں. جی نذیر. آپ بالکل دیکھیں میں اس وقت PIB تھانے میں موجود ہوں. عیسیٰ نگری کے قریب حادثہ پیش آیا تھا جس میں اس گاڑی اور ٹرالر کے درمیان جب تصادم ہوا گاڑی کے اگلے حصے کو نقصان پہنچا تھا. یہ گاڑی ایک خاتون چلا رہی تھی جس کے سامنے کا شیشہ بھی مکمل طور پر کالا ہے. جو دونوں ذمہ دار تھے ایک فائرنگ کرنے والی خاتون اور ایک ٹرالر ڈرائیور, ان دونوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا. لانگ وہیکل یہ ٹرالر ہے. ڈرائیور کا یہی کہنا ہے کہ وہ کنٹینر رکھنے کے لیے جا رہا تھا کہ اسی دوران جب اس نے روکا تو خاتون نے پیچھے سے آ کر گاڑی ماری. خاتون نے اتر کر جب گولیاں چلائی تو ڈرائیور پولیس کے پیچھے جا کر چھپ گیا. ڈرائیور کو گرفتار کر کے عدالت پیش کر دیا ہے جہاں پر مزید قانونی کارروائی کی جائے گی اور خاتون اس وقت وومن تھانے میں اور مزید قانونی کارروائی کا عمل جاری ہے. جی. شانگلہ, فورٹ منڈو اور گجرانوالہ میں ٹریفک حادثات میں 7 افراد جاں بحق ہو گئے. 41 زخمی مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں. شانگلہ کی تحصیل الپوری مٹا اغوان میں گاڑی کھائی میں گرنے سے 4 افراد جاں بحق اور 1 زخمی ہو گیا. ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا. کار بے قابو ہو کر کھائی میں جا گری. لاشیں اور زخمی DHQ اسپتال منتقل کر دیے گئے. جاں بحق افراد کا تعلق ملتان سے ہے. فورٹ منڈو میں سیاحوں کی کوچ بریک فیل ہونے پر پہاڑ سے ٹکرا گئی. 3 افراد جاں بحق اور 30 سے زائد زخمی ہو گئے. تمام افراد ملتان کے رہائشی اور ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتے تھے. گجرانوالہ میں تیز رفتار لوڈر رکشہ الٹنے سے بچوں اور خواتین سمیت 7 افراد زخمی ہو گئے. FIA NCB انٹرپول نے قتل کے مقدمے میں مطلوب اشتہاری محمد زاہد کو سعودی عرب سے گرفتار کر لیا. ذوالقرنین حیدر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا ذوالقرنین. جی بالکل, ملزم جو ہے محمد زاہد یہ 400 کب جو ہے قتل کے مقدمے میں مطلوب تھا اور سعودی عرب فرار ہو گیا تھا. FIA انٹرپول نے یہ کارروائی کی ہے. کارروائی کر کے ملزم کو گرفتار کیا ہے, اسے اسلام آباد ایئرپورٹ جو ہے منتقل کیا ہے اور اس کے بعد پنجاب پولیس کے حوالے کر دیا ہے. FIA کا کہنا ہے کہ 2021 میں قتل کی دفعات کے تحت ایک مقدمہ درج تھا اور ملزم کے خلاف جو مقدمہ ہے وہ تھانہ مسافر تھانہ بہاولپور میں درج کیا گیا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. کراچی کے ہب ریور روڈ پر 4 کسٹمز اہلکاروں کے زخمی ہونے کے واقعے کا مقدمہ انچارج ہمدرد چیک پوسٹ کی مدعیت میں درج کر لیا گیا. افضل خان ہمارے ساتھ موجود ہے. بتائیے افضل. دیکھیے, اس واقعے کا مقدمہ سعید آباد پولیس اسٹیشن میں انچارج ہمدرد کسٹم چیک پوسٹ کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے اور اس مقدمے میں 3 بدنام زمانہ اسمگلر کاشف بلڈر, آصف بلڈر اور فضل کریم کے علاوہ ان کے 50 نامعلوم ساتھیوں کو بھی نامزد کیا گیا ہے اور اس مقدمے میں دہشت گردی, کار سرکار میں مداخلت اور سیکورٹی اہلکاروں پر فائرنگ اور تشدد کی دفعات شامل ہیں. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ مقدمہ درج کرنے کے بعد اس واقعے میں ملوث ملزمان کی گرفتاری کے لیے کوششیں بھی کی جا رہی ہیں اور پولیس نے اب تک متعدد مشتبہ افراد کو بھی اس کیس میں جو ہے وہ پوچھ گچھ کے لیے حراست میں لیا ہے اور جلد اس واقعے میں ملوث جو نامزد ملزمان ہیں ان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے گی. جی ٹھیک, شکریہ آپ کا افضل. FIA کا سائبر ونگ ختم. نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی فعال کر دی گئی ہے. FIA سائبر ونگ کا تمام عملہ اب NCCI کے ماتحت کام کرے گا. FIA سائبر ونگ کے مقدمے NCCI کو منتقل کر دیے گئے ہیں. پولیس گریڈ 20 کے افسر وقار الدین سید کو DG نیشنل سائبر کرائم ایجنسی تعینات کر دیا گیا جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا. وقار الدین سید FIA میں خدمات سر انجام دے رہے تھے. وفاقی حکومت نے IG موٹر ویز راجہ رفت مختار کو DG FIA مقرر کر دیا. ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدت بڑھنے لگی ہے. محکمہ موسمیات نے صوبہ سندھ اور جنوبی پنجاب میں درجہ حرارت معمول سے 2 سے 4 ڈگری زیادہ رہنے کی پیشگوئی کی ہے. بلوچستان میں جنوبی اور شمالی علاقوں میں بھی گرمی زور پکڑنے لگی. مٹھی اور تربت میں درجہ حرارت 44, لسبیلا اور جھور میں 41, دادو اور نواب شاہ میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے. کراچی میں آج درجہ حرارت 39 ڈگری رہنے کا امکان ہے. شہر میں شمال مغرب سے گرم اور خشک ہوائیں چل رہی ہیں. شام میں سمندری ہوائیں بحال ہونے کا امکان ہے. ملتان میں گرمی میں اضافے کے ساتھ ہی ٹوپیوں اور چشمے کی مانگ بڑھ گئی. سڑک کنارے سجے اسٹالز پر شہریوں کا رش لگ گیا. مرزا احمد علی کی رپورٹ.
शहर और गिरदोनवा में मौसम गर्म होते ही सड़क किनारे कैप्स और मुख्तलिफ स्टाइल के सन ग्लासेस के स्टॉल सज जाते हैं। शहरी कहते हैं खुद को गर्मी और गर्दो गुबार से महफूज रखने के लिए इन स्टॉल से खरीदारी करते हैं। कम कीमत में चीज भी मुनासिब मिल जाती है। गर्मी में सफर नहीं होता बाइक पे, क्योंकि यहाँ पे दुकान के हिसाब से इन स्टॉलों पे ना ऐनक और कैप अच्छे रेट में मिल जाती है। मुल्तान में बहुत गर्मी ज्यादा होती है, इस वजह से हमने कैप्स वगैरह लिए हैं और कैप्स हमें गर्मी से बचाते हैं। सड़क किनारे स्टॉल सजाने वाले दुकानदार कहते हैं गर्मी आते ही काम अच्छा हो जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के एहसान है, काम तो अच्छा है। गर्मी शुरू हो रही है ना, हमारे सीजन में कुछ न कुछ शुरू होता जाता रहता है, क्यों कैप होता है और ऐनक होता है, हमारी यही रोजी है। स्टॉल पर सजी कैप, सन गिलासेस, सर और चेहरे को ढांपने के बड़े रुमाल और मच्छरदानियां राहगीरों की तवज्जो का मरकज होती हैं। कैमरामैन उस्मान अली के साथ मिर्जा अहमद अली, ARY न्यूज, मुल्तान। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज।